السلام علیکم، سادھوکی نیوز ایچ ڈی کے ساتھ میں ہوں رانا سشبیر۔ خبر شامل کرتے ہیں سادھوکی سے۔ عالمی شہرت یافتہ انٹرنشنل قرہ اکرام سادھوکی میں تشریف لا رہے ہیں۔ ہمارے نمائندے رانا عثمان خان کی تفصیل کے مطابق سادھوکی میں 19 مارچ بروز جمعۃ المبارک بعد از نماز مغرب بامقام جامع مسجد القدس اہل حدیث سادھوکی میں ایک فقید المثال محفل حسن قرات منعقد ہو رہی ہے، جس میں بین الاقوامی قرہ اکرام کی آمد متوقع ہے، جس میں فضیلت الشیخ محمود کمال نجار جمہوریہ مصر، فضیلت الشیخ محمود احمد الفراتی جمہوریہ مصر تشریف لا رہے ہیں، اور ان کے علاوہ پاکستانی قرہ اکرام کی بھی آمد متوقع ہے۔ سادھوکی کاموں کی اور گرد و نواح کے لوگوں سے شرکت کی اپیل کی جاتی ہے۔